أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. على أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور بلندتر صلوات پڑھتے ہیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور بلندتر صلوات. اللهم صل على محمد. عزیزان ایمانی و برادران اسلامی، گفتگو کا عنوان ہے درس اسلام ہے حسین کا ذکر، اور اس گفتگو کا قرآنی سرنامہ سورہ مبارکہ انعام کی دو آیتیں. یہ دو آیتیں مسلسل آپ کی خدمت میں تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. قل ان صلاتی و نسکی، اے حبیب، اے رسول، اے نبی، آپ یہ کہیے کہ میری نماز، میری قربانی، میری تمام عبادتیں، میری پوری زندگی اور میری موت اس معبود برحق کے لیے ہے جو تمام عالمین کا پروردگار ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. وَبِذَلِكَ أُمِرْت، اور اسی امر کا مجھے حکم دیا گیا. وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، اور میں سب سے پہلا سر تسلیم خم کرنے والا ہوں. کل میں نے گزارش کی تھی کہ یہ آیت، یہ دو آیتیں اگر فرض محال کچھ بھی باقی نہ رہ جاتا قرآن مجید میں سے، اور صرف یہ دو آیتیں باقی رہ جاتی، تو ثبوت و اثبات نبوت مصطفیٰ کے لیے کافی تھی. اب ظاہر ہے کہ یہ ایک معمولی دعویٰ نہیں ہے، لیکن یہ ان آیتوں میں تہ در تہ موجود
مطالب کے نقطۂ نظر سے عرض کر رہا ہوں. چار مجلسیں گزر چکی اور میں آپ کے سامنے صرف ظاہری ترجمہ عرض کرتا رہا. تفسیر کے نقطۂ نظر سے ان آیتوں میں کس قدر تہداری ہے اور مفسرین نے کتنے مسائل ان دو آیتوں کی تفسیر کے ضمن میں بیان کیے ہیں, کتنے سوالات اٹھائے ہیں اور کس کس طریقے سے ان سوالات کے جوابات دیے ہیں. یہ ایک بڑا علمی سفر ہے جو ان دو آیتوں کے ضمن میں طے کیا گیا ہے. مثلا اب دل جگر تھام کے بیٹھیے گا, جو مشکل بحث ہے وہ یہ ہے کہ قل کے بعد جو کہا گیا صلاتی, صلات نماز عبادت اور نوسوکی قربانی یا دوسری عبادتیں, تمام عبادتیں, اس کے بعد کیا ہے حیاتی محیایا میری پوری زندگی, مماتی میری موت. اب یہاں پہ مفسرین نے بعض نے ایک خاص مکتب فکر کے مفسرین نے کہا کہ اس میں چار چیزوں کا بیان ہے, چار عنوانات ہیں. ان چار عنوانات میں سے دو جو شروع میں ہیں وہ ہیں اختیاری. نماز انسان اپنے اختیار سے پڑھتا ہے, قربانی اپنے اختیار سے کرتا ہے, لیکن محیایا و مماتی, حیات تو اللہ نے عطا کی ہے, ہم کسی بازار سے خرید کے لا نہیں سکتے, موت بھی اسی کی طرف سے ہے. تو دو چیزیں ہیں اختیاری, دو عنوانات ہیں غیر اختیاری, اور پھر ان چاروں کے لیے کہا جا رہا ہے کہ کہہ دیجئے یہ اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے ہیں. اب ظاہر ہے کہ یہ غور طلب مسئلہ ہے. اس کے بعد جو نتیجہ انہوں نے اختیار کیا اس نتیجے سے ہم راضی نہیں ہیں, چونکہ انہوں نے یہ نتیجہ نکالا کہ اس کے معنی یہ ہیں کہ دراصل بات یہ کہلائی جا رہی ہے کہ جو کچھ ہم اختیاری افعال انجام دیتے ہیں وہ بھی, اور جو اختیاری افعال نہیں ہیں وہ بھی, سب کے سب دراصل مخلوق ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی. یہ بہت مشکل مسئلہ ہو گیا. یہ مسئلہ جبر و قادر, جبر و تفویض وہاں تک پہنچے گا, براہ راست اس سے مربوط ہے. جو افعال ہمارے اختیاری ہیں وہ بھی دراصل مخلوق باری ہیں, اور جو افعال ہمارے اختیاری نہیں ہیں وہ تو ہیں ہی ہیں مخلوق باری سبحانہ و تعالی. یہ ان کا نقطہ نظر ہے. اور یہاں سے تمام علماء اسلام میں, مفسرین سے لے کر متکلمین تک اور فقہا تک, دو گروہوں میں تقسیم ہو گئی امت. ایک گروہ وہ ہے کہ جو کہتا ہے کہ ہمارے تمام افعال دراصل مخلوق ہیں وہ اللہ کی, اور کچھ وہ کہتے ہیں کہ نہیں, ہمارے تمام افعال اللہ کی مخلوق نہیں ہیں, بلکہ جو میں نے دو تین دن مسلسل کہا کہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں یہ نماز, یہ فعل تخلیق ہماری ہے. ہم وضو کر کے آتے ہیں, مصلی پہ کھڑے ہوتے ہیں, اپنے ارادے سے اپنے اختیار سے کہتے ہیں اللہ اکبر, نماز پڑھتے ہیں, یہ جو فعل تخلیق ہو رہا ہے یہ دراصل ہماری تخلیق ہے, اس فعل کے ہم خالق ہیں. جیسے شعر کا خالق شاعر ہوتا ہے, جیسے کسی ادب پارے کا خالق ایک ادیب ہوتا ہے,
دیکھیے میں نے پہلے ہی کہا کہ دل جگر تھام کے بیٹھنے کا مسئلہ مشکل ہے. اگر جتنے افعال اگر بہت بڑا اگر ذہن میں رکھیے اگر ہم ان کی بات تسلیم کر لیں اور زور سے ہنسی آئے تو اسے بھی ضبط کیجیے گا. اگر ہم یہ بات تسلیم کر لیں کہ جتنے ہمارے افعال ہیں سب مخلوق باری تعالی ہیں تو گویا اس وقت جو میں تقریر کر رہا ہوں یہ تقریر میری آگے یہ تقریر کس کی تخلیق ہے؟ باری تعالی کی تخلیق. ادب سے بیٹھیے گا غور سے سنیے گا اور تنقید تو بالکل نہ کیجیے گا. خبردار اللہ کی تخلیق پہ تنقید. ویسے تو میں ایک بات کہا کرتا ہوں اب میں کیا بتاؤں کہ کیسے کیسے تجربے سے گزرتا ہوں. ممکن ہے یہ تقریر بھی وہ ہمارا عزیز دوست جوان سن رہا ہو جس سے میرا کبھی ملاقات کا سابقہ نہیں رہا. میں نجف اشرف مشرف ہوا تھا زیارت پر مسجد کوفہ میں گیا. کچھ حضرات اور میرے ساتھ تھے جو یہاں موجود ہیں. مسجد میں گیا محراب حضرت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام محراب میں زیارت کر کے پلٹا پیچھے سے ایک نوجوان آیا جسے میں نہیں پہچانتا تھا. کراچی کے غالباً تھے یا پاکستان کی کسی جگہ کے. اب وہ مجھ سے وہاں مل کر کہنے لگے مولانا مجھے معاف فرما دیجیے. میں نے کہا خیریت؟ میں پہچانتا نہیں جانتا نہیں آپ کو. آپ نے کیا کیا ہے ایسا کہ میں نے آپ کی غیبت کی ہے بس مجھے معاف فرما دیجیے. یہ دو تین مرتبہ میرے ساتھ اتفاق ہوا. کراچی میں عزا خانہ شاہ شہیدہ میں جہاں میں گزشتہ 16-17 برسوں سے اشرح پڑھتا رہا ہوں وہیں نماز مغربین کے بعد یا نماز مجلس کے بعد مسجد میں جو مسجد ہے مسجد شاہ شہیدہ جہاں مجلس پڑھ کے ہم پڑھتے تو ایک نوجوان مولانا مجھے معاف کر دیے. میں نے کہا کیا ہوا تھا؟ میں نے آپ کی غیبت کی تھی اب میں شرمندہ ہوں معاف فرما دی. تو خیر میں نے معاف تو کر دیا. اور بعد میں ایک اور تیسرا واقعہ جب ہوا تو میں نے کہا سنیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ جو ممبر پہ آتے ہیں اب ظاہر ہے اس میں مزاح کا پہلو ضرور ہے ہم لوگ جو ممبر پہ آتے ہیں اور ہماری پبلک لائف ہے تو ہم لوگ تو جائز الغیبہ ہیں. ہماری غیبت کر کے شرمندہ نہ ہوا کیجیے ہم سب کو معاف کر کے چلتے ہیں. خوب اختیار ہے آپ کو غیبت کرنے کا. بس یہ یاد رکھیے کہ میں جس مفہوم میں کہہ رہا ہوں ہم چونکہ پبلک لائف بسر کر رہے ہیں ہم ممبر سے کچھ عرض کر رہے ہیں تو اگر کوئی شخص تنقید کرتا ہے تو اس کا حق ہے تنقید کرنے کا. آج تقریر اچھی تھی آج تقریر اچھی نہیں تھی آج زبان مشکل تھی آج زبان آسان تھی آج نقطے الجھے ہوئے تھے یا سلجھے ہوئے تھے آج بات کنوے ہو پائی یا نہیں ہو پائی یہ تنقید ہوگی. ہر ایک کی تنقید کو اگر ہم کہیں کہ خبردار خاموش رہو غیبت نہ کرو اور میں ناراض ہو جاؤں گا اور میں تمہارے لیے بد دعا کروں گا تو یہ جائز رویہ میری طرف سے نہیں ہوگا. مجھے خود اپنے نفس کا اور اپنے عمل کا اور اپنے کردار کا اور اپنے قول کا محاسبہ کرنا چاہیے کہ جو میں کہہ رہا ہوں اس ممبر سے یا جو بیان کرتا ہوں میں زیر ممبر یا جو معاملہ کرتا ہوں انسانوں کے ساتھ وہ معاملہ میرے اور خدا کے درمیان درست ہو کسی کو شکایت کا موقع نہ ملے. اب ظاہر ہے کہ اگر آپ جو دائرہ گفتگو ہے قدرتی و فطری طور پر اور اخلاقی طور پر عرفی طور پر اگر اس دائرے میں رہ کر آپ تنقید کر رہے ہیں تنقید تعمیری ہے
تو انشاءاللہ آپ کو اجر و ثواب ملے گا. اور اگر آپ نے خود حد سے تجاوز فرمایا ہے اور آپ کا ضمیر ٹوک رہا ہے کہ نہیں میاں تم نے تنقید نہیں تم نے غیبت کی ہے, تو پروردگار انشاءاللہ آپ سب کو معاف فرمائے. ہم دعا کرتے ہیں پروردگار آپ سب کو معاف فرمائے. تو یہ تو ایک مسئلہ تھا جو عرض کر دیا, لیکن جہاں سے بات شروع ہوئی تھی اور یہاں تک پہنچی وہی منزل تھی کہ جو میں تقریر کر رہا ہوں یہ تقریر کس کی تقریر ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں تقریر کر رہا ہوں, میں ذمہ دار ہوں. الفاظ کا انتخاب میں کر رہا ہوں, موضوع کا انتخاب میں کر رہا ہوں, مطالب کا انتخاب میں کر رہا ہوں, استدلال میں قائم کر رہا ہوں, نتائج میں عرض کر رہا ہوں. تو تنقید کا ہدف میں بنوں گا یا تحسین کا مستحق میں بنوں گا؟ میری تخلیق ہے یہ تقریر. یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ یہ تقریر تخلیق ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی؟ اس کے معنی یہی ہوں گے پھر کہ پھر آپ خاموش, جو ہو گئی تقریر بس ہو گئی, اب آپ کو کوئی تنقید کا حق نہیں ہے. اور ہمارے یہاں ابھی تو مثال تقریر کی دی میں نے, اگر ممبر کے بجائے یہاں تخت ہو اور تقریر کے بجائے کوئی طاغوتی حکم ہو, واضح نہیں ہوئی بات؟ اگر یہ امام بارگاہ کے بجائے کوئی ایوان حکومت ہو, ممبر کے بجائے تخت ہو اور وہاں بیٹھنے والا کوئی طاغوت وقت ہو اور وہ احکام صادر کر رہا ہو, ظلم کر رہا ہو, ستم کر رہا ہو, جن پہ حد لازم ہے انہیں معاف کیا جا رہا ہو, جو بے قصور ہیں انہیں قتل کیا جا رہا ہو, اور پھر عذر کے طور پہ کہا جائے کہ کیا ہوا, انسان کے تو ہر فعل کا خالق دراصل خدا ہے, واضح ہے بات؟ اس کے معنی یہ کہ دراصل یہ نظریہ خدا پرستوں کا نہیں سیاست پرستوں کا نظریہ ہے. چاہے جتنے بڑے بڑے نام لے آئے آپ, فلاں مفسر, فلاں حکیم, فلاں فلسفی, فلاں متکلم, یہ نظریہ خدا پرستوں کا نظریہ نہیں ہو سکتا کہ انسان جو کچھ بھی کرتا ہے وہ اس کے افعال مخلوق باری تعالی. اب یہاں پر جو مشغافیاں ہیں, جو نزاکتیں ہیں, ظرافتیں, مجھے ظاہر ہے کہ اس پہ اس کی اطلاع ہے, مطالعہ کیا ہے میں نے, اور آپ حضرات سے بھی درخواست ہے کہ مطالعہ کریں. الحمدللہ بزم میں مجھے ایسے حضرات بھی نظر آتے ہیں روزانہ جو فلسفے میں اور علم اخلاق میں اور دوسرے علوم میں باقاعدہ مستند علم رکھتے ہیں اور مسلسل غور و فکر کا سفر طے کر رہے ہیں. اس بحث کا تعلق اخلاقیات سے بھی ہے, علم اخلاق سے, اس بحث کا تعلق فن تعلیم و تربیت سے بھی ہے. اگر یہ تسلیم کر لیا جائے کہ انسان مجبور ہے تو پھر تعلیم کیسی, تربیت کس لیے؟ اگر یہ معین ہو کہ ہر چیز جو ہے وہ ڈیٹرمنڈ ہے, ڈیٹرمنزم کے ہم قائل ہو جائیں, تو پھر تربیت گاہیں کس لیے, اور پھر عدالتیں کس لیے؟ اس دنیا میں بھی جزا و سزا اور انعام کا تصور باطل ہے, اور اس دنیا میں بھی جزا و سزا اور انعام کا تصور باطل, آخرت میں بھی اور دنیا میں بھی. یہ مسئلہ کہ اچھا کام کرو گے تو انعام ملے گا اور غلط کاری کرو گے تو سزا ملے گی,
یہ فلسفہ باطل ہو جائے گا. دیکھیں کس قدر پیچیدگیاں ہیں. جو لوگ دنیا میں نظام جبر کے قائل ہیں اور اس بات کے قائل ہیں کہ انسان بنیادی طور پر مجبور ہے, ان کی تعداد کم نہیں ہے. اور یہ بھی جبر کا نظریہ بھی کئی مکاتب فکر نے کئی الگ الگ زاویوں سے پیش کیا ہے. مادی نظریہ جبر, ممکن ہے آپ اس کے قائل رہے ہوں. مادی نظریہ جبر, تاریخی جدلیاتی نظریہ جبر. یہاں میں مادی اور تاریخی میں ذرا سا فرق کر رہا ہوں جو کہ ہے دانشور حضرات واقف ہیں. اور یہ نظریہ جبر کہ جو اہل مذہب پیش کر رہے ہیں کہ ایک اللہ ہے اور جو وہ چاہتا ہے بس وہی ہوتا ہے, تو پھر دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے بہت ہمارے یہاں واقع ہے. پھر کس لیے عدالتیں ہیں, کس لیے تنقیدیں ہوتی ہیں, کس لیے احتجاج ہوتے ہیں, کس لیے حقوق کا مطالبہ ہوتا ہے, کس لیے پارلیمنٹ میں بحثیں ہوتی ہیں, کس لیے قانون سازی ہوتی ہے. بڑا عنوان ہے, بڑا موضوع ہے, زندگی کے ہر شعبے سے جڑا ہوا. اسکول میں بچوں کو تربیت کیوں دی جاتی ہے, سوالات قائم ہو گئے ذہن میں. اب میں ایک جملے میں ان تمام بحثوں کو سمیٹ کر ان مجالس کے محوری موضوع سے جوڑتا ہوں. خدا کی قسم دنیا میں جتنے بھی نظام جبر کے قائل ہیں سب کا با اختیار جواب ہے حسین. برائے خوشنودی سید الشہداء بلند تر صلوات. دیکھیے آپ کس نقطہ نظر سے آقا حسین کا ذکر کرتے ہیں اور یہ طالب علم کس نقطہ نظر سے آقا حسین کا ذکر کرتا ہے. سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ حسین ان کی ذات, ان کی شخصیت, ان کی سیرت, تاریخ میں ان کا کارنامہ, تاریخ میں ان کا کارنامہ. اگر تاریخی جدلیاتی فکر کو قبول کر لیا جائے اور یہ مان لیا جائے کہ انسان اپنے حالات کا زائدہ ہوتا ہے, یعنی جیسا ماحول ہوتا ہے, جیسے حالات ہوتے ہیں ویسے ہی انسان بنتا ہے اور ویسے ہی اس سے کام انجام پاتے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے کہ جو اس وقت ماحول تھا اس ماحول میں تو امام حسین کو بیعت ہی کر لینی چاہیے تھی. جیسے کہ بہت سے بڑے بڑے جو اس وقت کے اعلام تھے انہوں نے بیعت کر لی تھی, مگر سرکار سید الشہداء نے بیعت نہیں کی. اور نہ صرف یہ کہ جبر حالات کے تابع خود نہیں ہوئے بلکہ تنہا رہتے ہوئے اپنے ایک انکار سے تمام دنیا پرستوں کے اقرار کو باطل ٹھہرا دیا. خدا کی قسم حسین کا ایک انکار, حسین کا ایک انکار
اس دور کے تمام افراد کے اقرار پر بھاری رہا. ایک حسین کا انکار ہی تو تھا اور ایک حسین کا انکار ہی تو ہے کہ آج تک ملت اسلامیہ مجبور ہوتی ہے یزید کو جسٹیفائی کرنے کے لیے. آج تک مجبور ہیں بحث کرنے کو. خدا کی قسم یہ سرکار سید الشہداء کی لا یہ نہیں. فرزدق کا ایک قصیدہ ہے جو سرکار امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام ایشان میں ہے, مشہور ہے. اچھا کیا بے اختیار یاد آیا ہے مجھے اس وقت, دیکھیں اس میں بھی ایک پہلو ہے, اس میں بھی ایک پہلو ہے. دیکھیں تمام فلسفیانہ و مکتبی و درسی بحثیں ایک طرف اور یہ مسئلہ ایک طرف. کہتے ہیں سب نے لکھا, اپنوں نے پرایوں نے سب نے لکھا. کیا لکھا؟ کہ حج کا زمانہ تھا, حج کے ایام تھے اور ہشام ابن عبد الملک طاغوت ابن طاغوت ہے نا. اب اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں اور اس سے کم بھی کیا کہوں. طاغوت ابن طاغوت خود بھی حج کے لیے آیا ہے. یہ طاغوت جو ہے ہو سکتا ہے بعض حضرات کو گراں گزرے تو میں عرض کر دوں قرآنی لفظ ہے. یہ قرآن مجید میں ہے, آیت الکرسی پڑھی ہے نہیں پڑھی ہے؟ طاغوت قرآنی لفظ ہے. تو میں کوئی ایسا کلمہ نہیں استعمال کر رہا ہوں کہ جو خلاف تہذیب ہو. حج کے لیے آیا اور ظاہر ہے کہ وہ اس کے ساتھ حشم و خدم, فوج, سپاہی, خدمت گزار سب موجود. اب وہ چاہتا ہے کہ خانہ کعبہ کا طواف کرے اور حجر اسود کو بوسا دے. اور حاجیوں کا مجمع ہے کہ پرواہ نہیں کرتا کون ہے, کوئی بادشاہ ہے کہ بادشاہ زیادہ. موقع نہیں ملا انہیں کہ جا کے حجر اسود کو بوسا دے سکتے, کنارے آ کے بیٹھ گئے. اور بیٹھے ہی تھے کہ دیکھا کہ ایک نحیف لاغر, ایک شخص ہے نورانی چہرہ ہے, تنہا ہے, نہ کوئی خادم نہ کوئی لشکر نہ فوج. اور وہ انتہائی وقار و متانت کے ساتھ بڑھ رہا ہے اور مجمع کائی کی طرح پھٹتا اور کٹتا اور چھٹتا چلا جا رہا ہے. یہاں پر جبر تاریخ اور اختیار نور سامنے آ جاتا ہے. جس نے ہشام ابن عبد الملک کو بٹھا دیا وہ ہے جبر تاریخ, جس نے امام زین العابدین کے لیے اس مجمع کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا, یہ ہے اختیار و جلال نور. آگے بڑھے, اطمینان سے گئے, بوسا دیا اور سات طواف کیے سات مرتبہ اور ہر شوط میں بوسا دیا, ایک بار نہیں. اب ظاہر ہے کہ وہ حشم و خدم وہ پوچھ رہے ہیں یہ کون ہے. تو ہشام نے کہا میں نہیں جانتا. وہاں پر فرزدق موجود تھا. بلا وجہ نہیں کہتے کہ شاعر معاشرے کی ضمیر کی آواز ہوتا ہے. اگر ضمیر زندہ ہو معاشرے کے ضمیر کی آواز ہوتا ہے.
معاشرے کے ضمیر کی ترجمانی کرتا ہے. کھڑا ہو گیا اس نے، کہا ہشام اگر تو نہیں جانتا تو میں جانتا ہوں کون ہے. اور اس کے بعد ایک یادگار قصیدہ ہے. اب اس موقع پر کتنے شعر پڑھے فرزدق نے یہ میں تو نہیں بتا سکتا، روایت میں اختلاف ہے. 6-7 شعر اس قصیدے کے بہت مشہور ہیں جو تمام کتابوں میں موجود ہیں، ورنہ 40 سے زیادہ اشعار ہیں، اور جس میں ادبی اعتبار سے پہلا مطلع تو یہ ہے کہ یا سائلی این حل الجود والکرم عندي بيان اذا طلابه قدموا هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم هذا ابن خير عباد الله كلهم هذا التقي النقي الطاهر العلم هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله إن كنت جاهله بجده أنبياء الله قد ختموا. قصیدہ آگے بڑھتا ہے یہاں تک کہ اس منزل تک پہنچتا ہے. میں پورا قصیدہ عرض کرنے کی اس وقت اس لیے کہ ہر شعر اور ہر بیت اور ہر کلمے کی تشریح بھی لازم ہو جائے گی. وہ کہتا ہے کہ ما قال لا قط الا فی تشہده لولا التشہد کانت لاؤه نعم. اس نے کبھی اپنی زندگی میں لا کہا ہی نہیں ہے. اگر نماز میں تشہد نہ ہوتا تو یہ کبھی لا نہ کہتا. یہ ایسا جواد ہے، ایسا سخی ہے کہ جب بھی کوئی طلب کرتا ہے کچھ، جب بھی کوئی کچھ طلب کرتا ہے تو یہ عطا کرتا ہے. کبھی اس نے لا نہیں کہا، اس کی زبان نہیں یا لا کے حرف سے آشنا نہیں ہے. تو خدا کی قسم یہ صرف سید سجاد کی شان نہیں ہے، یہ علی ابن الحسین کی شان بھی ہے، یہ حسین ابن علی کی شان بھی ہے، یہ حسن ابن علی کی شان بھی ہے، یہ علی ابن ابی طالب کی شان ہے، یہ محمد ابن عبداللہ کی شان یہی ہے. کوئی ان سے کچھ بھی طلب کرے یہ لا نہیں کہتے. اور کہتا یہ شاعر کہ اگر تشہد میں لا نہ ہوتا، اور تشہد میں لا کہاں ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ، یہ تشہد میں لا ہے نا، یعنی یہ لا ہے توحید کے اثبات اور شرک کی نفی کے لیے. تو خدا کی قسم یہ وہ ہستیاں ہیں جو جن کی زبان مبارک لا سے آشنا نہیں ہے، اور یہ لا وہی استعمال کرتی ہیں جہاں مسئلہ توحید اور شرک کا ہو. وہی لا استعمال ہوتا ہے جہاں مسئلہ توحید اور شرک کا ہو. تو اگر حسین ابن علی نے بھی لا کہا ہے نا، تو یہ جو لا ارشاد فرمایا ہے یہاں مسئلہ توحید و شرک کا ہے، مسئلہ توحید و شرک کا ہے، کوئی اور مسئلہ نہیں. اسی لیے کربلا کی جنگ حق اور باطل کی جنگ ہے، کفر و اسلام کی جنگ ہے، ایمان و نفاق کی جنگ ہے، یہ کوئی اور جنگ نہیں ہے. ذہن عالی روشن رہے، یہ خیال نہ گزرے کہ یہ دو شہزادوں کی جنگ تھی، یہ بنی ہاشم و بنو امیہ کی جنگ تھی. نہیں، یہاں لا اس نے کہا تھا کہ جس کی زبان سوائے تشہد کے اور لا سے آشنا نہیں ہے، لا سے آشنا نہیں ہے. اس لیے کہ یاد رکھیے، ایک جملہ عرض کر رہا ہوں، مورخین جو آج تک غلط لکھتے چلے جا رہے ہیں، چاہے وہ 90% ہو یا 99%، وہ یاد رکھے امام حسن کی صلح اور امام حسین کی جنگ میں فرق کیا تھا. امام حسن نے صلح اس لیے کی تھی کہ امام حسن سے دنیاوی حکومت طلب کی تھی، حکومت مانگنے والے نے بیعت طلب نہیں کی تھی. حسین نے نہیں، اس لیے وہاں نہیں کا محل نہیں تھا، حکومت مانگی ہے نا، تخت مانگا ہے، تاج مانگا ہے، خزانہ مانگا ہے، دنیا مانگی ہے، لے جا جو مانگتا ہے لے جا. اس لیے
صلح کے نتیجے میں جو لوگ کہتے ہیں کہ اور حسن نے بیعت کر لی، بیعت نہ حسن نے کی تھی، نہ حسن کے باپ نے کی تھی، نہ حسن کے بھائی حسین نے کی ہے۔ غلط ہے متن تاریخ، غلط ہے متن تاریخ۔ یہاں بڑے آسانی سے لکھ دیتے ہیں کہ حسن نے صلح کی اور اس کے بعد بیعت کر لی، سبحان اللہ، تو بیعت کا سوال ہی نہیں تھا، سوال حکومت کا تھا، حکومت دے دی۔ اس دنیا کی حکومت بھی کوئی ارزش رکھتی ہے؟ اس دنیا کی حکومت کوئی قدر و قیمت رکھتی ہے؟ کتنی قدر و قیمت ہے یہ حسن کے بابا بتا چکے تھے۔ اس حکومت کی کتنی قدر و قیمت تھی؟ جنگ جمل میں جب تشریف لے گئے ہیں، جنگ کیسی عظیم جنگ، آپ کی نالین ٹوٹ گئی، بیٹھ کے خود سے علی ابن ابی طالب خلیفہ وقت امیر المومنین اپنی جوتی خود سے درست کر سی رہے ہیں، عبداللہ ابن عباس آئے، دیکھا امیر المومنین کیا کر رہے ہیں، چہرہ دیکھا، کیا کہہ رہے ہو، یہ تمہاری حکومت و خلافت کی کیا قدر و قیمت ہے، یہ جو میری ٹوٹی ہوئی نالین ہے نا، اس کے برابر بھی تو نہیں ہے اس کی قیمت۔ یہ علی ابن ابی طالب نے کب کہا ہے؟ جب خود حکومت پہ فائز تھے۔ ایک ایک چیز ذہن میں رہے، ایک ایک چیز تخت، اور یہ صرف شیعی روایت تھوڑی ہے، سب نے نقل کیا ہے نا، سب نے نقل کیا ہے بلا استثناء۔ جس وقت امیر المومنین تخت حکومت پر ہیں، حکومت فرما رہے ہیں، ایک عظیم الشان لشکر لے کر آئے ہیں باغیوں کی سرکوبی کے لیے، اس وقت یہ فرما رہے ہیں کہ تمہاری اس حکومت کی قدر و قیمت میری اس ٹوٹی ہوئی نالین سے بھی کم تر ہے۔ جس علی نے یہ کہا ہو، اس کے بیٹے اور سخی بیٹے، جواد بیٹے، فیاض بیٹے، کریم بیٹے، حسن سے اگر کوئی حکومت مانگ لے تو کیا دینے میں بخل کریں گے؟ دے دی حکومت۔ اس کے بعد یہ نہ سمجھیے گا کہ بیعت فرما لی، تاریخ کے متن کو درست کریں، اور حقیقت بیعت اور لفظ بیعت کو سمجھیں، اور یہ سمجھیں کہ بیعت کا کلمہ کتنے معنی میں اور کتنے سیاق و سباق میں اور کتنے مفاہیم میں استعمال ہوا ہے، عربی زبان اور تاریخ اسلام میں، تاریخ مسلمین میں۔ وہاں حکومت مانگی تھی اس لیے دے دی، یہاں بیعت طلب کی تھی اس لیے تشہد سے آشنا زبان نے کہہ دیا اللہ۔ ممکن نہیں ہے جو اللہ کی بیعت میں ہو وہ غیر اللہ کی بیعت کیسے کر سکتا ہے؟ اللہ کی بیعت۔ مجھے نہیں معلوم آج بزرات کس کی بیعت میں ہیں، مگر جو فرش اعضا پر ہے مجھے اس سے حسن ظن ہے، انشاءاللہ آپ سب بیعت الہی اور بیعت نبوی اور بیعت قرآنی اور بیعت حسینی میں ہوں گے۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ جب محرم آتا ہے، پہلی محرم کو سب سے بڑا کیا وظیفہ آپ کا ہونا چاہیے؟ اس علم کو تھام کر حق کی بیعت کریں، حق کی بیعت کریں، حق کی بیعت میں رہیں، حق کی بیعت میں جئیں، حق کی بیعت پہ مریں۔ بات پھیلتی چلی جا رہی ہے، وقت سمٹتا چلا جا رہا ہے۔ بات یہ تھی کہ آقا حسین نے ایک جو نہیں فرمائی تھی، اس نہیں کی گونج اور اس کی دھمک آج تک باقی ہے۔ کیوں باقی ہے؟ اس لیے کہ یہ نہیں کہا کیوں تھا،
کس نقطہ نظر سے کہا تھا؟ بڑے بڑوں نے جہاں ہاں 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 جی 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 بڑے بڑوں نے جہاں سر تسلیم خم کر دیا، وہاں حسین نے کہا نہیں، مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ خدا کی قسم، خود اس جملے میں یہ نہیں کہا میں یزید کی بیعت نہیں کروں گا۔ ایک حسین نے پورے سلسلہ عصمت کی ترجمانی کی ہے، ایک حسین نے پورے سلسلہ عصمت کی ترجمانی کے مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ مجھ جیسا کا مطلب کیا ہے؟ حسین کس کے جیسے تھے؟ مجھ جیسا، ان مثلی لا یبایع مثلہ، ان مثلی لا یبایع مثلہ، مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ مجھ جیسا، حسین کس کے جیسے تھے؟ کس سے مشابہ تھے حسین ظاہراً باطناً؟ کس سے مشابہ تھے حسین اپنی صورت میں، سیرت میں، رفتار میں، گفتار میں، کردار میں؟ خود حسین دعویٰ کریں تب بھی آپ کا جی چاہے تو مانیں، جی چاہے تو نہ مانیں، مگر اگر مصطفیٰ آگے بڑھ کے کہیں میرا حسین مجھ سے ہے، یہ جملہ تو مجھ جیسا بھی نہیں کہا، مجھ سے ہے، میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ کیا منزلت ہے، میرا حسین مجھ سے، میں اس سے ہوں۔ ٹھہریے اور ضبط کیجئے اور یہ چند جملے اور سنیے، بات پھیلتی چلی جا رہی ہے، وقت سے مٹتا چلا جا رہا ہے، میں عرض کر رہا ہوں میری بھی مجبوری ہے، آپ کی بھی مجبوری ہے اس ملک میں، بہرحال جیسا ماحول تھا اس وقت، جبر حالات، جبر تاریخ، اس وقت کوئی بھی ہوتا تو اس قوت کے ساتھ نہیں کہنے کی اس میں سکت نہ ہوتی، مگر سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام والسلام نہ صرف یہ کہ نہیں کہا، نہیں کو نبھا کے دکھا دیا، اور اس نہیں کو ایسی طاقتور نہیں بنا دیا کہ قیامت تک یہ نہیں گونجتی رہے گی، اور اس دربار کے درباری علماء کے فتوے رسوا ہوتے رہیں گے۔ فرمایا میں مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ یہاں جو ایک نظیر میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جناب عبدالعزیز محدث دہلوی، بہت مشہور محدث ہیں، اور انہوں نے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادتوں سے متعلق ایک مقالہ لکھا ہے، وہ ایک کتابچہ ہے، پورا رسالہ ہے، اس رسالے کا عنوان ہے سر الشہادتین، موجود ہے، ایسا نہیں کہ مفقود ہو، چھپا ہوا ہے، اور خود ہندوستان میں اور پاکستان میں بار بار چھپا ہے، بہرحال موجود ہے۔ اس کا عربی میں انہوں نے رسالہ لکھا تھا، فارسی میں ترجمہ ہوا، اردو میں ترجمہ ہوا، ایک سے زیادہ ترجمے ہوئے، عنوان ہے سر الشہادتین، یعنی دونوں شہادتوں کا راز۔ یہ راز کون بیان کر رہا ہے؟ میں نہیں، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی ابن شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، یہ وہ بزرگوار ہیں کہ تمام مکتب دیوبند سے وابستہ حضرات اور تمام سلفی حضرات اور تمام بریلوی حضرات سب ان کا احترام کرتے ہیں،
سب احترام کرتے ہیں، سب کے لیے قابل قبول ہیں، اور نہ صرف قابل قبول ہیں بلکہ ان کے لیے حجت ہیں، وہ حجت ہیں، لقب ان کا حجت الاسلام ہے، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا، اور شاہ عبدالعزیز ان کے فرزند ہیں، اور بہرحال وہ بھی اسی پائے پہ سمجھے جاتے ہیں. تو کتاب کا عنوان کیا ہے؟ رسالے کا عنوان سر الشہادتین، دو شہادتوں کا راز، سر راز. یہ راز کیا بیان کیا انہوں نے؟ راز یہ بیان کیا کہ ہمارے حبیب سرکار ختمی مرتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ مسلم ہے کہ آپ تمام نبیوں سے افضل ہیں. ان کا بیان ہے، میں اپنی طرف سے ایک لفظ نہیں عرض کر رہا ہوں، ان کے بیان کا خلاصہ عرض کر رہا ہوں. وہ فرماتے ہیں کہ تمام نبیوں سے افضل ہیں، تو اس لیے لازم ہے کہ جتنی فضیلتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام نبیوں کو دی ہیں وہ ان میں بھی پائی جائیں. اور چونکہ شہادت بھی ایک فضیلت ہے، اور اس سے پہلے جو نبی گزرے ہیں ان میں بہت سے نبی ہیں جنہیں شہادت ملی، کچھ کو زہر سے شہید کیا گیا، کچھ کو تلوار سے شہید کیا گیا، اس لیے لازم تھا کہ ہمارے نبی کو بھی شرف شہادت اور فضیلت شہادت نصیب ہو. ان کا آرگومنٹ ہے یہ، میں اپنی طرف سے کچھ نہیں عرض کر رہا ہوں. اس لیے اللہ سب، اور چونکہ انہیں تاریخی طور پر شہادت نصیب نہیں ہوئی، اس لیے اللہ نے دو نواسے عطا کیے، ایک کو زہر سے شہادت نصیب ہوئی اور ایک کو تلوار سے شہادت نصیب ہوئی، ایک کو شہادت جہری، ایک کو شہادت سری، اور یہ دونوں شہادتیں ان نواسوں کے ذریعے سے گویا رسول کو حاصل ہوئی. توجہ ہے، یہ ان کا آرگومنٹ ہے. یعنی دراصل یہ دو شہادتیں ان کی شہادتیں نہیں بلکہ رسول کی شہادتیں ہیں، ان کا بیان ہے. اب اگر یہ تسلیم ہے کہ حسین کی شہادت دراصل حسین کی شہادت نہیں بلکہ مصطفیٰ کی شہادت ہے، تو بس دو جملے اور قبول کر لیجئے، اس کے معنی یہ ہے کہ پھر حسین سے بیعت کا طلبگار حسین سے بیعت کا طلبگار نہیں، مصطفیٰ سے بیعت کا طلبگار ہے. اور حسین کا قتل کرنے والا حسین کا قتل کرنے والا نہیں، مصطفیٰ کا قتل کرنے والا ہے. اب مصطفیٰ سے بیعت طلب کرنے والے کی آپ کی نگاہ میں کیا حیثیت ہے یہ آپ جانے، ہمارے لیے تو لعنت اللہ علیہ. رسول سے کوئی بیعت طلب کرے اور پھر آپ کہیں رحمت اللہ تعالی علیہ، رسول سے کوئی بیعت طلب کرے اور آپ فرمائے رضی اللہ تعالی عنہ، رسول سے کوئی بیعت طلب کرے یا رسول کو کوئی قتل کرے، چاہے وہ تلوار سے اور چاہے زہر سے، اور پھر آپ کہیں رحمت اللہ تعالی علیہ، رسول کو کوئی قتل کرے اور آپ کہیں خطائے اجتہادی تھی، لعنت ہے اس لفظ اجتہاد پر. جو لوگ ہمارے معاشرے میں اجتہاد کے مخالف ہیں نا، وہ اس اختلاف کی بنیاد یہی ہے. میں عرض کر چکا ہوں لفظ اجتہاد کا غلط استعمال ہوا تھا، اس لیے یہ لفظ منفور ہو گیا. تاریخی حقیقت ہے، اجتہاد اس زمانے میں، یہ لفظ اجتہاد جو
طاغوتیوں نے استعمال کیا تھا یہ قرآن کے اور رسول کے خلاف موقف اختیار کرنے کے لیے. قرآن یہ کہتا ہے, میں یہ کہتا ہوں, رسول یہ فرماتے ہیں, میں یہ کہتا ہوں. یہ میں یہ کہتا ہوں کا عنوان تھا اجتہاد. میں یہ کہتا ہوں, میں یہ سمجھتا ہوں, اس کا عنوان تھا اجتہاد. اور اس اجتہاد پہ ظاہر ہے کہ تین حرف بھیجیے اور آگے بڑھیے. دیکھیے, ہمارے بزرگوں کی تہذیب تھی. ہاں, یہ عرض کر دوں, اب تہذیبی مسئلہ, وقت بالکل ختم ہو چکا ہے, کہ یہ لفظ لعن بہت سے حضرات کو برا لگتا ہے, مجھے معلوم ہے, مگر میں جب اسے قرآنی پس منظر میں استعمال کرتا ہوں تو مجھے بالکل برا نہیں لگتا, مجھے تو اچھا معلوم ہوتا ہے. ہر وہ لفظ جو اللہ کے لیے استعمال ہو, اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال ہو, وہ اچھا ہے. کسی کا قتل کرنا ہمیں کبھی اچھا نہیں لگتا, مگر خندق میں عمر ابن عبد ود کا قتل ہونا ہمیں اچھا لگتا ہے. کسی کا قتل ہمیں اچھا نہیں لگتا, کسی کا قتل ہمیں اچھا نہیں لگتا, مگر خیبر میں مرہب کا قتل ہمیں اچھا لگتا ہے. کسی کا قتل ہمیں اچھا نہیں لگتا, مگر بدر میں عتبہ و شیبہ کا قتل ہمیں اچھا لگتا ہے. کسی کا قتل ہمیں اچھا نہیں لگتا, مگر نہروان میں خوارج کا قتل اچھا لگتا ہے. تو کسی پر لعن کرنا ہمیں ہرگز اچھا نہیں لگتا, مگر خدا نے جس پہ لعن کیا ہو, رسول نے جس پہ لعنت بھیجی ہو, اس پہ لعن کرنا اچھا لگتا ہے. یہ اور بات ہے کہ ایک بات عرض کروں, مشرکین سے اظہار بیزاری ہمارا شعار ہے, اور دشمنان اہل بیت سے بیزاری ہمارا ذکر ہے. دشمنان محمد و آل محمد سے بیزاری ہمارا ذکر ہے. شعار بلند آواز سے سڑکوں پہ اور میدانوں پہ دیا جاتا ہے, ذکر تنہائیوں میں کیا جاتا ہے. دشمن خدا, دشمن رسول, دشمن اہل بیت, ان سے بیزاری کون مسلمان ہے جو بیزاری نہیں کرتا؟ کون مسلمان؟ بات اسلام کی ہے. یہاں پر اسلام کے سبق اگر آپ پڑھیں تو خیر سے محبت اور شر سے نفرت. بات بہت آگے تک پہنچ گئی, بات بہت آگے تک پہنچ گئی, مگر بہرحال آپ میرے ساتھ ساتھ ہیں کہ حسن و حسین کی شہادتیں گویا رسول کی شہادتیں, تو حسن و حسین کا قاتل کس کا قاتل ہوگا؟ رسول کا قاتل. اور حسن و حسین سے طلب بیعت, رسول سے طلب بیعت. تو اصلاً امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے یا امام حسن علیہ السلام سے اس امت میں کسی کو بیعت طلب کرنے کا حق تھا ہی نہیں. نہ تھا, نہ ہے, نہ کبھی ہو سکتا ہے. عقلاً, نقلاً, از روء قرآن, از روء سنت, از روء عقل ممکن نہیں ہے, مگر یہ کہ انسان ملت سے خارج ہو جائے, مگر یہ کہ انسان ملت سے خارج ہو جائے. بحث دقیق ہے, ظاہر ہے بحث طلب ہے, اب وقت محدود ہے ہمارا. بحث دقیق ہے, بحث اہم ہے. اچھا, چند جملے اور پھر عرض کر ہی دوں. ہم یہ بحث ہمیشہ زندہ کیوں رکھتے ہیں؟ چند چیزیں جو زندہ ہیں اور زندہ رہیں گی, ہم رکھیں یا نہ رکھیں, ہم ان بحثوں کو زندہ نہیں رکھتے, یہ بحثیں ہمیں زندہ رکھتی ہیں.
ہم ان بحثوں کو زندہ نہیں رکھتے، یہ بحثیں ہمیں زندہ رکھتی ہیں، یہ بحثیں صرف ہمیں زندہ نہیں رکھتی، یہ بحثیں اسلام کو زندہ رکھیں گے۔ غدیر کا ذکر ہم ہمیشہ کرتے ہیں، کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، کربلا کا ذکر ہمیشہ کرتے ہیں، کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، اس کا سبب ہے۔ اگر یہ بار بار ذکر ہوتا نہ رہے کہ کس کی بیعت کی جا سکتی ہے اور کس کی بیعت نہیں کی جا سکتی ہے، تو پھر آپ سوچ لیجئے کہ دنیا میں کیا ہوگا، اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ کئی بار عرض کر چکا ہوں، مگر بہرحال یہ مجلسیں ایک صرف رسم تھوڑی ہے جو اسے ادا کرنا ہے، یہ مجلسیں ہماری آج کی زندگی سے بھی جڑی ہوئی ہیں نا، یہ مجلسیں ہماری دنیا سے بھی جڑی ہوئی ہیں، یہ مجلسیں ہماری آخرت سے بھی جڑی ہوئی ہیں۔ تو آج اگر ہم اس دنیا میں ہیں تو ہمیں کس کی بیعت میں ہونا چاہیے؟ ابو بکر البغدادی کی بیعت میں ہونا چاہیے، فرمائیے، بس اتنا کافی ہے۔ میں بڑا ضبط کر کے میں نے کہا یہ جملہ، آپ جانتے ہیں میں بعض مسائل میں بہت حساس ہوں، میں ہوں حساس۔ ایک صلوات پڑھنے محمد مسائل میں بہت حساس ہوں، اور یہ کوئی ذاتی حساسیت نہیں ہے، دین کا مسئلہ ہے، ایمان کا مسئلہ ہے، اسلام کا مسئلہ ہے، انسان کا مسئلہ ہے۔ اسی لیے میں نے کہا تھا کہ یہ دور وہ ہے کہ جب ناد علی کے ساتھ ساتھ ناد حسین پڑھنے کا زمانہ ہے، ناد حسینن یا انسان، ناد حسیناً یا اسلام، ناد حسیناً تجده عوناً لك فی اللہ۔ اے انسان حسین کو پکار، حسین کو، اے اسلام حسین کو پکار، حسین کو۔ اس لیے کہ حسین کو پکارے گا تو بس حسین ہی کو تو پائے گا جو اللہ کی راہ میں تیری مدد کرے۔ مطالب ذہن میں آتے چلے جا رہے ہیں، اور گزارش کرنے کا دل چاہتا ہے مگر دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے، آپ کی ذہانتوں میں بھروسہ کر کے اشاروں اشاروں میں گفتگو ہو رہی ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ بعض حضرات کو لفظ لعن پسند نہیں ہے، تو ہمارے بزرگوں نے جو ایک تہذیب دی تھی وہ تہذیب یہ تھی کہ پھر وہ لفظ لعن بھی استعمال نہیں کرتے تھے، اردو کا محاورہ، اسے زندہ کرنے کی کوشش کیجیے۔ جب دیکھتے تھے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور کوئی ایسی بات آ گئی جو نفرین کرنے کی ہے، تو وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ ارے بھائی لعنت بھیجو، وہ لعن میں تین حرف ہیں، لام عین نون، تو کہتے تھے ارے بھائی تین حرف بھیجو آگے بڑھ۔ محاورہ تھا، تین حرف بھیجو آگے بڑھ، یہ محاورہ اردو زبان کا محاورہ۔ تو ہم سے زیادہ روادار کون ہوگا جو لفظ بھی استعمال نہ کرتے ہوں؟ مگر یہ زندگی ہے، زندگی، اس زندگی میں حق کو اختیار کیا جاتا ہے، اور جس قوت کے ساتھ حق کا اختیار کرنا ضروری ہے اسی قوت کے ساتھ باطل کا رد کرنا ضروری ہے۔ یہ تعصب نہیں ہے، یہ ہمارا تعصب نہیں ہے، جس قوت کے ساتھ حق کو اختیار کرنا ہے اسی قوت کے ساتھ باطل کو رد کرنا، ورنہ ایمان مکمل نہیں ہوگا۔
اللہ ہو کرنے سے اسلام نہیں مکمل ہوگا جب تک کہ لا الہ الا ہو نہ کہا جائے. لا الہ الا ہو, کوئی نہیں ہے معبود برحق سوائے اس معبود برحق. یہ اس لا الہ الا اللہ کلمہ لا الہ الا اللہ اور کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ جو تشہد میں کہتے ہیں, اس میں جو لفظ لا ہے وہی لا تھا جو زبان حسین پہ جاری ہوا, اور کوئی لا نہیں تھا. مجھ سے, مجھ جیسے سے, یزید جیسے کی بیعت. ان مثلی لا یبایع مثلا, جو مجھ جیسا ہوگا وہ اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. مجھ جیسا کون؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. معیار ذات گرامی پیغمبر ہیں. اور ابھی بہت بحث تشنا ہے, انشاءاللہ کل و پرسو عرض کروں گا, قرآن کی روشنی میں, قرآن کی روشنی میں, ذکر حسین قرآن کی روشنی میں. قرآن نے کہاں کہاں حسین کا ذکر کیا ہے کہ نوصاف کے ساتھ, کتنے سوروں میں حسین کی مدح سرائی ہے, کتنی آیتوں میں حسین کی ستائش اور ثنا ہے, کل کے مشیت سے, قلم الہی سے, کہاں کہاں قرآن مجید میں حسین نظر آتے ہیں ہمیں. قرآن کی روشنی میں حسین کا ذکر, اور پھر ذکر حسین کی روشنی میں اسلام کا سبق. قرآن کی روشنی میں ذکر حسین, قرآن کی روشنی میں کون تھے حسین, کیا تھے, سبط رسول, کتنے سوروں میں آقا کا تذکرہ ہے, اور پھر آقا کے تذکرے میں اسلام کس طرح نکھر کے سامنے آتا ہے. وقت گزر چکا, اور ظاہر ہے کہ کل صبح آپ حضرات کو دنیا کو تسخیر کرنے کی کوششیں بھی کرنی, دنیا کو تسخیر کرنے کی کوشش میں نکلیے گا, خود دنیا کے مجھ سے مسخر ہو کے نہ نکلیے گا. دنیا آپ کو تسخیر نہ کرنے پائے, آپ دنیا کو تسخیر کریں. آج 4 محرم ہو گئی, آقا حسین کا ہر عمل للہ تھا. بات بالکل تشنا رہ گئی جہاں سے چلی تھی, جبر تاریخ اور جبر مادی, یہ ظاہر ہے کہ گفتگو جاری رہے گی. جتنے بھی قسم کے جبر تھے ان تمام جبر کا سحر حسین نے توڑ دیا ہے. جبر طبیعت, جبر فطرت, جبر تاریخ, جبر سیاست, ہر جبر کا حصار اور سحر توڑا ہے حسین نے. مثلا بعض چیزیں جو ہرگز ہرگز یہ سوچ نہیں سکتا انسان کہ اس میں کوئی برائی کا پہلو بھی ہے. ہم چلے جا رہے ہیں, سفر ہے, اور صحرا کا سفر ہے, دور دور تک پانی میسر نہیں ہوتا, دور دور تک چھاؤں میسر نہیں ہوتی, سایہ نہیں ملتا, ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے. ہم اپنے ساتھ اپنا ذات لے کے چل رہے ہیں, اپنی ذات راہ, ہمارے ساتھ ہمارے کھانے پینے کے وسائل ہیں, اور سامنے دشمن آ گیا. معلوم ہے کہ یہ دشمن ہے. دنیا کی کون سی سیاست یا دنیا کا کون سا اخلاقی اصول یہ کہتا ہے کہ ہم اپنا پانی دشمن کو پلا دیں؟ فطرت انسانی, طبیعت انسانی, نہیں. اگر پانی نہیں پلاتے ہیں تو کوئی مذمت کرنے والا نہیں ہے. دشمن تھا, دشمن کی دعوت و مدارات تو نہیں کی جاتی, وہ بھی ایسے ماحول میں. تو گویا یہ بھی ایک طرح کا جبر ہوتا ہے,
اور اگر انسان پلانا بھی چاہے پانی اور ساتھ میں عورتیں ہوں، ساتھ میں بچے ہوں، ساتھ میں اس کے اعزاء اقربا ہوں، ساتھ میں اور اصحاب ہوں، پورا لشکر ہو ساتھ میں، اور دور دور تک پانی ملنے کی کوئی امید نہ ہو، تو اس وقت ان کی موجودگی اور یہ حالات جبر قائم کرتے ہیں کہ اپنا پانی ضائع نہ کرنا، دشمن کو نہ پلانا، ورنہ تمہارے بچے پیاسے رہ جائیں گے. اس جبر کو بھی توڑا ہے تو حسین نے توڑا. جتنے قسم کے جبر ممکن ہے سب حسین نے توڑے اور اختیار حق کو ظاہر کیا ہے. دشمن کا رسالہ ہے اور حسین کے سامنے آیا ہے تو اس طرح آیا ہے کہ وہ پیاسا ہے، تو حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ ان سے باتیں بعد میں ہوں گی، پہلے دیکھو تو صحیح، یہ پیاسے نظر آ رہے ہیں، انہیں پانی تو پلاؤ. اور جو کچھ پانی تھا وہ سب پلا دیا گیا. اور ذرا اس کریم ابن کریم ابن کریم ولی ابن ولی ابن ولی کی شان تو دیکھیں، کیا بزرگی ہے، کیا بزرگواری ہے، کیا شان ہے اس مربوب میں، ربوبیت کی کیا شان ہے اس مخلوق میں، خالق کی کیا شان ہے اس مرزوق میں، رازق کی کیا شان ہے، حسین کی شان. صرف یہی نہیں کہ اپنے غلاموں سے کہہ دیا، اپنے سپاہیوں سے کہہ دیا کہ انہیں پانی پلا، بلکہ خود کھڑے ہو کر یہ نگرانی فرمانے، کس نے پانی پیا، کس نے پانی نہیں پیا، کسے ملا کسے نہیں ملا. ایک شخص ہے جو خود روایت کرتا ہے کہ میں اتنا پیاسا تھا کہ میری آنکھوں کے سامنے فضا میں بس دھواں دھواں سا نظر آ رہا تھا. آنکھوں میں فضا تاریخ تھی دن کے وقت پیاس کی شدت سے. تو جب حسین علیہ السلام کے غلام اور سپاہی ساتھی آئے اور پانی پلانا چاہ رہے تھے تو وہ پانی میرے ہاتھ میں چلوں میں انڈیل رہے تھے اور پانی زمین پہ گر رہا تھا. یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں، تو میں نے یہ دیکھا کہ آقا حسین خود آگے بڑھے اور سرکار سید الشہداء نے مشکیزے کا دہانا اپنے ہاتھ میں لیا اور اس طرح چلو میرے منہ میں لگایا اور مجھے پانی پلایا. یہ واقعہ میں کبھی بھول نہیں سکتا، کس شفقت سے، کس محبت سے، کس پیار سے، کس مہربانی سے مجھے پانی پلایا تھا. بس آپ متوجہ ہو گئے کہ یہ کس کا رسالہ تھا، حسین نے کس کی پذیرائی کی تھی، کس کی میزبانی کی تھی. یہ حر ابن یزید ریاحی تھا. اب مجھ میں زیادہ طاقت بھی نہیں ہے اور وقت میں گنجائش نہیں ہے، اس لیے گفتگو کو تیزی سے میں سمیٹ دوں. آپ پہلے ہی سے گریہ فرما رہے ہیں، مال مجلس یہی ہے کہ آقا حسین کی یاد میں ہماری آنکھوں سے چند آنسو بھی نظر مولا ہو جائیں. بس اس کے بعد تیزی سے وقت گزرا، آقا کو بجبر و بإکراہ کوفے جانے سے روکا گیا اور آقا کربلا تشریف لائے، کربلا میں قیام فرمایا. دو محرم کو تیسری محرم آئی، چوتھی محرم آئی، ہر روز دشمن کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا گیا، یہاں تک کہ دشمن کے جبر سے خیمے آقا کے دور لگائے گئے نہر سے دور. پھر پانچ محرم آئی، چھ محرم آئی، ساتویں محرم سے پیاس کی شدت پیدا ہو گئی. آقا حسین کے خیمے میں بچے پیاس کا اظہار کرنے لگے،
8 محرم کو بلند آواز سے الاتش الاتش کی آواز ہو گئی، 9 محرم کو بھی اور بلند آواز ہو گئی، 9 اور 10 کی درمیانی رات اتنی بلند تھی بچوں کی الاتش کی آواز کہ دور تک جا رہی تھی. بس یہ 9 اور 10 کی درمیانی رات جو ہے یہ رات حر پر بہت گراں گزری. بس 2-3 فقرے عرض کر سکوں گا، میری طاقت بالکل اب باقی نہیں ہے اور وقت میں بھی گنجائش نہیں ہے. کربلا میں صبح عاشور نمودار ہو گئی. صبح عاشور جو نمودار ہوئی تو صبح سے لے کر اور عصر تک بڑے انقلابات آئے. ان میں جو سب سے پہلا انقلاب تھا وہ یہ تھا کہ یزید کے لشکر سے ٹوٹ کے حر حسین کے قدموں میں آ گیا. کیوں آیا آپ سنتے رہتے ہیں، تفصیلات آپ سنتے رہتے ہیں. جو چیزیں کھینچ کے لائی ہیں حر کو حسین تک، اس میں ایک چیز یقیناً ضرور بچوں کی الاتش کی آواز بھی ہے. ایک چیز الاتش کی آواز بھی ہے. اور آیا اور تنہا نہیں آیا، اور کے ساتھ جوان بیٹا علی ابن حر بھی ہے، اور کے ساتھ اس کا بھائی بھی ہے، اور کے ساتھ اس کا غلام بھی ہے، اور بھی چند افراد کے نام تاریخ میں ملتے ہیں، لیکن بطور خاص حر، اس کے بیٹے، اس کے غلام اور اس کے بھائی کا تذکرہ ملتا ہے. اور میں اس لیے خصوصیت کے ساتھ یہ تذکرہ کیا کرتا ہوں کہ حر کے بیٹے کا نام علی تھا، علی ابن حر. آقا کی خدمت میں آیا ہے حر، جس انداز سے آیا ہے اور جس انداز سے اظہار ندامت اور طلب توبہ کا متمنی ہوا، آقا سے پوچھا آقا کیا میری خطا معاف ہو سکتی ہے؟ آقا کریم آقا ہے. آقا نے کہا میں نے معاف کیا حور، میرے خدا نے بھی معاف کیا. آتے ہی حور نے کہا بس آقا مجھے اجازت دیجئے کہ میدان میں جاؤں، میدان میں جاؤں اور آپ کے اوپر جان نثار کروں. اب یہاں بہت سی بحثیں ہیں جو عرض کی جا سکتی ہیں مگر وقت میں گنجائش نہیں ہے. آقا نے حر کو اجازت دی. جب حر نے اجازت لے لی تو حر نے اپنے بیٹے سے یہ کہا بیٹا تم پہلے میدان میں جاؤ. ایک ایک جملہ ایک ایک مقام سخن ہے، ایک ایک منظر اس پہ کتنی دیر گفتگو ہو سکتی ہے، کیا کیا باتیں، کیا کیا اسرار، نفسیاتی حقائق یہاں پر. اور نے اپنے بیٹے سے کہا بیٹا تم جاؤ، پہلے تم مولا حسین پر جان نثار. یاد رکھیے گا اس بیٹے کا کیا نام ہے، بیٹے کا نام علی ہے، علی ابن حر، علی ابن حر. آپ کو معلوم ہے آقا حسین کو لفظ علی بہت عزیز تھا. تاریخ میں ہے کہ امام حسین کے جتنے بیٹے تھے آپ نے اپنے تمام بیٹوں کا نام علی رکھا تھا، علی اکبر، علی اوسط، علی اصغر. تو معلوم ہوتا ہے لفظ علی سے آقا کو خاص انس ہے، محبت ہے، عشق ہے. علی ابن حر جنگ کے لیے گیا اور بے پناہ جنگ کی. اس کے بعد اس نے گھوڑے سے گرتے گرتے اپنے بابا کو آواز دی. تاریخ میں اس نے اپنے بابا حر کو آواز دی. بس یہ منظر بڑا عجیب اور بڑا عظیم منظر ہے، جب حر اپنے بیٹے علی ابن حر کے سرحانے پہنچا ہے تو اس نے دیکھا اس سے پہلے حسین وہاں موجود ہے. آقا حسین
قسم حسین کو دیکھ کر اور اپنے بیٹے کا غم بھول گیا ہوگا، مگر اے پروردگار ابھی چند ساعتوں کے بعد جب علی ابن حرنین علی ابن حسین علی اکبر کے سینے پہ برچی کا پھل لگے گا، اس وقت آقا حسین اور علی اکبر کے لاشے کے درمیان حائل ہونے والا کوئی نہیں ہوگا، اور تاریخ نے یہی لکھا ہے جب علی اکبر زمین پر تشریف لائے اور اپنے بابا کو آواز دی ہے تو حسین خود پہنچے، مگر اس انداز سے پہنچے وہ انداز بھی تاریخ میں موجود ہے جو قیامت تک کریا کرنے کے لیے کافی ہے، اور جب لاش پہ پہنچے ہیں اور لاش پہ پہنچنے کے بعد پھر خیمے کی طرف دیکھا اور دیکھ کے گائے بنی ہاشم کے بچوں پروردگار ہمیں ذات پاک حسین کی معرفت عطا کرنا، پروردگار ہمیں ذات پاک حسین کی معرفت عطا کرنا، پروردگار ہمیں ذات پاک حسین کی معرفت عطا فرما، ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، پروردگار ہماری اس ناچیز سے عبادت اعضا کو قبول فرما، ہمارے سینوں میں ہمیشہ چراغ توحید روشن رہے، ہمارے ہاتھوں میں ہمیشہ ختم نبوت کا دامن رہے، ہمارے قدم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت پہ گامزن رہے، پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت اور رافت و عدالت کا پرچم لہرائے، ماتم ہے۔